तो हम आपकी भी इंश्योरेंस बजा देंगे। मैं डरता नहीं हूँ। That I will be president for all Americans. Pakistan Zindabad, Pakistan Zindabad. जी से शुरू होता है हर सवाल और हर जरूरी सवाल के जवाब के लिए तजुर्बे, तहकीक और हकाइक पर मबनी पाकिस्तान का सबसे काबिल एतबार न्यूज़ प्रोग्राम जी फॉर गरीदा। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज खास तौर पे बात करेंगे कि पनामा केस का मुस्तकबिल क्या होगा। जी बात करेंगे आज खासतौर पे प्रोग्राम में हम पनामा केस के हवाले से। समाअत अब सोमवार के रोज है। वज़ीर-ए-आज़म के वकील अपने दलाइल जारी रखेंगे। मनी ट्रेल का फिलहाल कुछ पता नहीं है। पनामा के अंदर जो 4 फ्लैट्स हैं बच्चों के, वज़ीर-ए-आज़म के बच्चों के दलाइल अभी, उनके वकला के दलाइल अभी शुरू होने हैं, उसमें तवक्को की जा रही है। सुप्रीम कोर्ट को भी तवक्को है, पूरी कौम को भी तवक्को है कि मनी ट्रेल रिकॉर्ड सामने लेकर आया जाएगा। पनामा केस का मंतकी अंजाम क्या होगा? वज़ीर-ए-आज़म की नाअहली के हवाले से भी डिस्कशन हो रही है सुप्रीम कोर्ट में। क्या आर्टिकल 62-63 के तहत इस केस में वज़ीर-ए-आज़म नाअहल हो सकेंगे? इसके अलावा कुछ फौजी अदालतों का मामला भी है, कुछ तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी की एंटी गवर्नमेंट मूवमेंट्स का भी मामला है। इन सारे अहम मामलात पे बात करेंगे। मेरे साथ हैं आज खास तौर पे प्रोग्राम में पीपल्स पार्टी के मरकजी सीनियर रहनुमा सेनेटर चौधरी एतजाज एहसन साहब। अस्सलाम वालेकुम चौधरी एतजाज एहसन साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त देने पे। आपने ये BBC की रिपोर्ट जो कि कल सामने आई है, इसको डेफिनेटली आपने पढ़ लिया होगा। ये फरमाइएगा, आप इमरान खान साहब ने इसके हवाले से ट्वीट भी कर दिया है, ये फरमाइएगा कि क्या इसमें बात तो कोई नई नहीं है? क्या ये वैलिड एविडेंस, क्या ये वैलिड दलील है शरीफ फैमिली के खिलाफ, ये रिपोर्ट, जब तक कि डॉक्यूमेंट सामने नहीं आ जाते हैं? नहीं, ये तो रिपोर्ट है, पर बहरहाल रिपोर्ट एक बड़े मौक्कर इदारे की है जिसका मोतबर होना काफ़ी दुनिया में संजीदगी से लिया जाता है जिसको, और उसकी रिपोर्ट अगर वो है तो उसके पीछे कुछ दस्तावेज़ात भी होंगी, यकीनन उनके पास होंगी, जिसकी बुनियाद पर उन्होंने ये रिपोर्ट दी है। और दिलचस्प बात ये है कि ये उस वक्त की बुनियादी तौर पे कह रहे हैं कि ये अपार्टमेंट्स जो मेफेयर की एवनफील्ड हाउस की अपार्टमेंट्स हैं, ये इनके मुताबिक 1990 की अशरे में नीलसन एंड नेस्कॉल की मलकियत है। और ये वो जमाना है जब मियां नवाज शरीफ ने 0 इनकम टैक्स दिया हुआ है, और उनके बच्चे जो हैं जिनके नाम ये कहा जा रहा है कि वो प्रॉपर्टीज थी, वो अभी नाबालिग थे। तो अब अगर नाबालिगीन के नाम प्रॉपर्टी आए, वो तो बाप से मंसूब ही होती है, वो तो बाप और कफील से मंसूब होती है। और इसमें DCO इस किस्म के मुकदमात आज भी चल रहे हैं, प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के तहत, नैब ऑर्डिनेंस के तहत, PPC के तहत, जिनमें बच्चों के नाम असासे बाप से मंसूब करके, जो कि होल्डर ऑफ पब्लिक ऑफिस है, कोई पुलिस अफसर है, कोई इनकम टैक्स का अफसर है, कोई डिस्ट्रिक्ट जज है, उनको अगर उनके बच्चों के, खासकर नाबालिग बच्चों के नाम बहुत ज़्यादा बड़े असासे हों, तो वो ये नहीं गिना समझा जाता कि वो उनसे आज़ाद या इंडिपेंडेंट है, बल्कि ये माना जाता है कि ये असासे असल में वालिद की कारस्तानियों की और गलत पॉलिसियों के और गलत और करप्ट पॉलिसीज़ की वजह से असासे बनाए गए। इर्तिज़ा साहब, इस नुक्ते पे आपसे मजीद बात भी करेंगे, क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म के वकील मखदूम अली खान जो अदालत में दलाइल दे रहे हैं, तो उनका ये मौक़िफ़ है कि बच्चों के कारोबार, बच्चों की जायदाद से वज़ीर-ए-आज़म साहब का कोई लेना देना नहीं है, बल्कि जो फैमिली का जितना भी कारोबार या जितना भी जायदाद है, उससे वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ साहब अलग हो गए हैं। लेकिन कमिंग बैक टू दिस BBC रिपोर्ट, इस रिपोर्ट में एक तो कोई नई बात नहीं है, ये सारी वही बातें हैं जो पहले भी रिपोर्ट होती आई हैं। 1990 से ये फ्लैट्स
نیلسن اینڈ نیسکال کی ملکیت ہیں یہ تو بتاتی ہے بی بی سی کی رپورٹ، لیکن یہ نہیں بتاتی کہ کیا 1990 سے ہی نیلسن اینڈ نیسکال شریف فیملی کی ملکیت تھی، کیونکہ شریف فیملی کا کیس یہ ہے کہ انہوں نے یہ کمپنیز اور ان کمپنیز کے تحت فلیٹس 2006 آنورڈز لیے تھے۔ جی بے شک شریف فیملی کا یہی موقف ہے، پر شریف فیملی کو اس موقف کو ثابت کرنے کے لیے بار ثبوت ان پہ ہے، ان کو بہت سارے دستاویزات دکھانے اور دینے پڑیں گے، بشمول اس کے کہ یہ بھی ظاہر کرنا پڑے گا کہ اگر 2000 میں خریدی 2006 میں تو کس سے خریدی، کیا وہ بہت ضروری ہے، کیا وہ اپنے چچا اور اپنے بھائی سے خرید لی، پھر تو شریف فیملی میں ہی ہوئی اس سے پہلے، یا کسی ڈرگ بیرن سے خریدی، یا کسی ٹیررسٹ فائنانس کرنے والے سے خریدی، تو یہ جس سے قطری فیملی کے ساتھ سیٹلمنٹ ہوئی تھی نا، قطری خط سامنے ہے چودھری صاحب۔ جی قطری فیملی کا جو خط ہے وہ تو ابھی تک تو ردی کا ٹکڑا ہے، جب تک قطری شہزادہ خود آ کے پیش ہو کے اس کی تصدیق نہیں کرتا اور اپنے آپ کو جرا کے لیے پیش نہیں کرتا، وہ اس وقت تک تو اس کے معنی ہی کوئی نہیں ہے، اس کی حیثیت اور وقت ہی کوئی نہیں ہے، اور جب وہ آ کے پیش ہوتا ہے تو اس سے سوالات جو لازم سوالات ہوں گے وہ کہتا ہے اس قطری خط میں کہ ہماری لینڈ پراپرٹی ڈیولپمنٹ کی بزنس میں انہوں نے انویسٹ کیا شریف خاندان نے 12 ملین درہم، تو اس کا تو حساب ایک ایک دن کا دینا پڑے گا نا، وہ تو بینک اکاؤنٹ سارے قطری اپنے بھی لانے پڑیں گے، بینک اکاؤنٹ سارے اس فرم کے بھی لانے پڑیں گے جس میں وہ انویسٹمنٹ گئی، بینک اکاؤنٹس ان کے بھی شریف خاندان کے بھی سارے لانے پڑیں گے کہ یہ کس طرح میاں محمد شریف یا کوئی اور ان کے بیہاف پہ طارق شفیع کا نام لیتے ہیں، وہ اس کا ایک ایفیڈیوٹ لے آئے ہیں، وہ بھی ایک نوجوان تھا شریف فیملی کا میں، پر وہ کس طرح ان میں کیسے اس کاروبار کو اسٹیبلش بھی تو کرنا ہوگا نا، صرف زبانی کلامی کہہ دینے سے کوئی بات نہیں بنتی، ہر ایک بات جو آپ زبانی کلامی کہتے ہیں اس کا ٹھوس ثبوت مہیا کرنا لازم ہے اور کرنا پڑتا ہے، اور وہ کرنا پڑے گا ان کو، اس کے بغیر یہ ثابت نہیں کر سکتے کہ انہوں نے 2006 میں یہ پراپرٹیز لیں، اور یہ ثابت کرنا کہ 2006 میں ہی لیں اور کن وسائل اور کن ذرائع سے لیں، وہ 1978 میں کس طرح جنریٹ کیے گئے، جب آپ کو 1972 میں شہید ذوالفقار علی بھٹو کی اصلاحات نے بالکل فارغ کر دیا تھا، آپ کو زیرو کر دیا تھا، پھر 1978 میں آپ نے کس طرح سٹیل مل لگائی، اس کو 1980 میں کس طرح بیچا، کہاں سے وسائل آئے، کہاں سے پیسے آئے، کوئی ریت میں سے پیسے تو نہیں نکلتے تھے، اور وہ جب پیسے آپ نے جب قطری وہ فیملی میں انویسٹ کر دیے تو وہ انویسٹمنٹ اگلے 20 سال تقریباً قطری فیملی میں رہی، وہ انویسٹمنٹ اور وہ کاروبار پورا ثابت کرنا پڑے گا، کون سی بلڈنگز بنی پراپرٹی کنسٹرکشن کے کاروبار میں، چودھری صاحب یہ جو بی بی سی کی رپورٹ ہے کل کی، اس میں ایک چیز بہت انٹرسٹنگ ہے، اپوزیشن تحریک انصاف، سراج الحق، شیخ رشید وغیرہ جو پٹیشنز لے کے گئے ہیں اس میں صرف 4 فلیٹس کا ذکر ہے، 16، 16A، 17، 17A، لیکن بی بی سی کی یہ نئی رپورٹ کہتی ہے کہ ایک اور فلیٹ بھی ہے 12A جو کہ 2001 میں خریدا تھا، اور اس کی دستاویز بی بی سی کے پاس آ گئی ہے، اور وہ 2001 میں جو فلیٹ 12A خریدا تھا وہ حسن نواز صاحب کے نام تھا، اور اس نئے 5ویں فلیٹ کو لنک کرتی ہے بی بی سی کی رپورٹ دیگر 4 فلیٹس کے ساتھ، تو یہ کیا کوئی ایویڈنس ہو سکتا ہے یا کوئی دلیل ہو سکتی ہے اپوزیشن کے حق میں؟ پہلی تو بات یہ ہے غریدہ کہ پراپرٹیز اور بھی ہیں، ٹھیک، حسن نواز نے یا حسین نواز نے اپنے بیان میں جو اکثر چلتا ہے آپ کو ایک دم یاد آ جائے گا ایک اور پراپرٹی کا جو پہلے انہوں نے کہا اپارٹمنٹ، پھر کہا اپارٹمنٹ نہیں، ایک گھر جو ان کی والدہ کے نام ہے، اس کا تو انہوں نے خود ذکر کیا ہوا ان 4 اپارٹمنٹس کے علاوہ اپنے بیان میں، غالباً جاوید چودھری صاحب کے ساتھ، پر ان کے 4 انٹرویوز ہیں، ان میں سے کس میں کیا ہے وہ چلتا بھی رہتا ہے اکثر، تو 5ویں پراپرٹی تو انہوں نے مانی ہے، پر وہ اپارٹمنٹ نہیں گھر ہے، اب یہ 6ٹھی پراپرٹی آ گئی جو کہ 12A ہے، اس کے علاوہ ان کی پراپرٹیز معروف انداز میں
काफी मारूफ है, शरीफ खानदान की प्रॉपर्टीज है। कहा जाता है 6 ड्यूक स्ट्रीट जो कि ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट के बिल्कुल साथ है, जहां इनका दफ्तर रहा है, जिसमें मैं जा चुका हूं जब COD के नेगोशिएशन हो रहे थे, तब उस नंबर 6 ड्यूक स्ट्रीट पे भी हम जाया करते थे। मियाँ साहब वहां बैठते थे। बहुत एक्सपेंसिव ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट के बरलबे ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट है ये ड्यूक स्ट्रीट का। ये तो प्रॉपर्टीज तो उनकी बहुत है। ये 4 जरा इसलिए मुतनाज़े हो गई कि इनके बारे में उन्होंने बयानात दिए हैं और कहा है कि ये हमने 2006 में बनाई और पहले कहा कि गल्फ स्टील मिल बेच के हमने और सीधा जद्दा में स्टील मिल लगाई। लेकिन अब बाद में इनको ख्याल किसी तरह आया कि 20 साल को किस तरह एक्सप्लेन करेंगे, तो इन्होंने कतरी का खत ले आए, कतरी से खत लिखवा के, पता नहीं, खबर नहीं वो कतरी का खत है कि नहीं है। मैं नहीं मानता हूं कि कतरी ने लिखा है, जब तक कतरी खुद आके पेश होके हलफ उठा के और जो कुछ कहूंगा ईमान से सच कहूंगा, वो हलफ उठा के कटहरे में खड़ा होके और इस खत को पेश नहीं करता कि ये मेरा ही खत है, और फिर उस पे जिरा की पूरा मौका नहीं मिलता PTI के वकला को और दूसरे लोग वकला जो उनके मुखालिफ है, क्योंकि उस जिरा से ये साबित होगा कि क्या ये कारोबार था भी कि नहीं। और कारोबार के होने की कुछ शवाहिद तो बैंक स्टेटमेंट्स है उस जमाने की। मेरा जो इनकम टैक्स ऑफिसर है वो मेरे से एक एंट्री के बारे में पूछता है मेरी बैंक स्टेटमेंट के कि ये खर्चा किधर गया, ये एंट्री, ये आमदन किधर से आई, ये फिर खर्चा किधर गया, आमदन किधर से आई। ये इस तरह इनको तमाम तर रिकॉर्ड 1978 से लेके 2006 तक अपने तमाम शरीफ खानदान के तमाम अफराद को तमाम अपने बैंकों के रिकॉर्ड पेश करें। पूछता है ना, ये मामलात तो 20, 25, 30 साल पुराने हैं। उस वक्त तो इतनी पूछगछ नहीं होती थी, तो आप थोड़ा बेनिफिट ऑफ डाउट दे दें चौधरी साहब। नहीं, बेनिफिट ऑफ डाउट मैं नहीं दे सकता। मेरा इनकम टैक्स ऑफिसर, मुझे 43 साल से मैं टैक्स दे रहा हूं और मियां नवाज शरीफ से मेरा ख्याल है इस वक्त भी कोई 20 गुना ज्यादा टैक्स दे रहा हूं, 20 गुना ज्यादा मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से। और 1996, 97, 98 में तो उनसे 30,000 गुना ज्यादा, 30,000 गुना ज्यादा टैक्स दिया था। तो मेरा इनकम टैक्स ऑफिसर पहले दिन से 40 साल से मुझे ये पूछता है हर साल, और खासकर जब डिटेल्ड स्क्रूटनी में DS में आता है मेरा केस, तो फिर तो बिल्कुल ही पूछता है। तो ये चीज कहना कि ये अब 20-25 साल पुरानी है, ये तो बिल्कुल ढकोसला है। ये तो इस बात को तो तस्लीम किया जा ही नहीं सकता। पॉइंट टेकन। चौधरी साहब, मुझे एक छोटी सी ब्रेक लेनी है। चौधरी साहब, एक छोटी सी ब्रेक के बाद एतजाज अहसन साहब से यहीं से सवाल कंटिन्यू करेंगे कि वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ साहब ने अपने तमाम टैक्स रिटर्न्स, अपनी तमाम आमदन की तफसीलात सुप्रीम कोर्ट के सामने रख दी हैं, और वैसे भी वो पब्लिक हैं, और वो ये भी कह चुके हैं कि बच्चों के कारोबार या जायदाद से उनका कोई ताल्लुक नहीं है। तो फिर पानामा केस में क्या वज़ीर-ए-आज़म रिस्पॉन्सिबल ठहर सकते हैं? क्या उन्हें कन्विक्ट करार दिया जा सकता है? एतजाज अहसन साहब से सवाल करेंगे एक ब्रेक। जी, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हम बात कर रहे हैं पानामा केस के हवाले से और दीगर बहुत से अहम उमूर के हवाले से सेनेटर एतजाज अहसन साहब से। एतजाज साहब, ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे आपके टैक्स रिटर्न्स की और वज़ीर-ए-आज़म के टैक्स रिटर्न्स की। अब वज़ीर-ए-आज़म के वकील दलाइल दे रहे हैं कि उनकी जितनी भी आमदन है, जितने भी अखराजात हैं, वो सब अदालत के सामने है, उसकी तफसीलात, और वज़ीर-ए-आज़म का कोई ताल्लुक नहीं है बच्चों के कारोबार से, जायदाद से, या जितना भी पानामा में कारोबार या जायदाद का जिक्र है। तो क्या वज़ीर-ए-आज़म जिम्मेदार या कन्विक्ट हो सकते हैं पानामा केस में? देखिए, ये तो मजाक की बात है ना, और मजाक है कि वज़ीर-ए-आज़म के बच्चे अरबपति हो जाएं, 78 करोड़ रुपया सालाना वज़ीर-ए-आज़म को देने की इस्तात रखते हो और देते हो, और वज़ीर-ए-आज़म कहें कि मैं बिल्कुल ला ताल्लुक हूँ, मेरा कोई ताल्लुक नहीं है। और फिर यही नहीं, जैसे मैंने पहले अर्ज किया, होल्डर ऑफ पब्लिक ऑफिस, कोई अफसर, कोई MNA, कोई सेनेटर,
कोई आईजी पुलिस, कोई डीआईजी पुलिस, कोई इनकम टैक्स अफसर, अगर उसके बच्चों के असासे उसकी अपनी इनकम से ज्यादा हो, उनके बच्चों के असासे, मैं और किसी की बात नहीं कर रहा हूं, वरना उनके भाई बहन, उनकी बेगम साहबा, वो सब आ जाते हैं, उन सब के असासे ये नैब, ये एफआईए तो लगी ही इस पे होती है। एसेट्स केसेस इतने बनाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, अगर खुदा बरकत डाल दे पैसों में तो फिर क्या कर सकते हैं? उसमें अगर तो राजा परवेज अशरफ हो और उसका बेटा हो तो वो तो गिरफ्तार हो जाते हैं, यूसुफ रजा गिलानी हो और उसका बेटा हो तो वो तो नैब को उनको उठा लेती है। अगर कोई आईजी हो, आईजीओ पे केस चल रहे हैं, चीफ सेक्रेटरियों पे केस चल रहे हैं और चले हैं, फेडरल सेक्रेटरीज पे केस चले हैं, डिप्टी कमिश्नर्स पे केस चले हैं, इनकम टैक्स के अफसरान पे केस चले हैं। केस क्या चले हैं कि तुम्हारे बेटे के, मिसाल के तौर पे, तुम्हारे बेटे के 6 घर या 4 घर गुलबर्ग में किस तरह हो गए, वो भी कहता है कि मेरा बेटा बड़ा लायक है जी, बड़ा बिजनेसमैन है, या वो इनकार करता है कि मेरा उससे ताल्लुक ही कोई नहीं, कोई प्रॉपर्टी है ही नहीं, ना उसके नाम ना मेरे नाम। वो इन्होंने किया नहीं, इन्होंने तस्लीम कर लिया है। इन्होंने अब तस्लीम कर लिया है कि 7-8 अरब रुपए की प्रॉपर्टी लंदन में वो शरीफ खानदान की प्रॉपर्टी है। अब वो कोई वहाँ कोई खास दरख्त तो इनको नहीं मिल गया जिसपे पाउंड लगे हुए पत्ते थे और सारे पत्ते इन्होंने नोच लिए और वो बन गया, और वो पैसे बन गए। उसका हिसाब दे दें तो बेशक जाएं, मुझे कोई इसमें एतराज नहीं। अगर वो हिसाब 2006 तक, 1978 से 2006 तक, वैसे तो 1972 से होना चाहिए पर इन पे रियायत करते हैं, 1978 से 2006 तक ये हिसाब सारा बैंक अकाउंट्स ला के, बैंक स्टेटमेंट्स ला के, जो उस पैसे से के साथ कारोबार होता रहा है वो कारोबार ला के वो सारा कुछ दिखा दें। ये आगे से कहते हैं कि जी ये काम तो सारा, अगर गलत काम हुआ है तो वो तो दादे ने किया, मियां मोहम्मद शरीफ ने किया है, वो आप पोते से किस तरह पूछ सकते हैं? इतनी लघु ये बात है, इतना गलत ये मंतक है, ये इस तरह का मंतक है कि दादा तो बयान ऑन रिकॉर्ड है कि वो 97 से जो फैमिली बिजनेस है उससे खुद को सेपरेट कर चुके हैं। अभी वज़ीर आज़म के वकील जो दलाइल दे रहे हैं वो भी ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब का कोई ताल्लुक नहीं है तमाम तर कारोबार और जायदाद से, इसलिए वज़ीर आज़म साहब कोई भी मनी ट्रेल, कोई भी हिसाब, कोई भी रिकॉर्ड नहीं दे सकते। लेकिन अगर बच्चों की तरफ से हिसाब और रिकॉर्ड उनके वकला की तरफ से सामने आ जाता है चौधरी साहब, तो फिर हाँ, अगर आ जाता है, मैं ये कह रहा हूं, पर वो हिसाब क्या होगा? हिसाब एक कतरी का खत नहीं होगा या कतरी नहीं होगा, हिसाब होगा तमाम बैंक अकाउंट्स एंड बैंक स्टेटमेंट्स, तमाम 1978 से लेके 2006 तक तमाम बैंक ट्रांजैक्शंस, तमाम प्रॉपर्टी डीलिंग्स, तमाम प्रॉपर्टीज जिन पे वो पैसा गया है, जो बनी है, जो उस पैसे से बनी है और उससे कितना मुनाफा हर महीने, हर हफ्ते, हर एंट्री के पे, हर ट्रांजैक्शन पे कितना आया, किसके नाम आया, वो हुसैन के नाम आया, हसन के नाम आया, मरियम के नाम आया, इन सब की बैंक स्टेटमेंट्स तमाम वो साबित करे तो ठीक है, फिर तो ठीक है, फिर मैं कौन होता हूं कहने वाला कि इन्होंने घपला किया। पर मियां साहब कहते हैं 1997 में, 1997 से पहले ये 1978 से बिजनेस शुरू हुई है, उस वक्त तो इनके ये बिजनेस में थे ना, इनके साथ गल्फ स्टील मिल के लगाए जाने के वक्त तो ये शरीफ खानदान के साथ बिजनेस कर रहे थे प्राइम मिनिस्टर। फिर जब कतरी खानदान को पैसा दिया गया 1980 में, उस वक्त भी, वो भी 1997 से पहले है, उस वक्त भी मियां नवाज शरीफ उसमें मौजूद थे। 1985 में मियां नवाज शरीफ चीफ मिनिस्टर पंजाब हुए, उस वक्त भी कतरी खानदान के साथ, बज़ाहिर जो उनका कहना है, जो मानना पाया, उस खानदान में फैमिली बिजनेस में और उस बिजनेस में शामिल थे। 1990 में आप वजीर आजम हो गए पाकिस्तान के, फिर 1997 में हुए, 97 में आपने छोड़ दिया, पर वजीर आजम हो गया 1990 में, 1990 से 1993 मामला यह है कि तो वो बिजनेस शरीफ। चौधरी साहब, मामला यह है कि वज़ीर आज़म की तमाम अवामी ओहदों की तफसील तो सुप्रीम कोर्ट ने भी मांगी है और वज़ीर आज़म साहब ने जवाब करवा दी है अपने तमाम अवामी ओहदों की तफसील।
لیکن نہیں، پر یہ غریدہ یہ تفصیل مانگنے کی ضرورت مسئلہ نہیں. معاملہ یہ ہے کہ 1997 تک تو وہ خود کہہ رہے ہیں کہ میں شریف خاندان کی بزنس میں حصے دار رہا ہوں. تو وہ بتائیں، وہ اس کا حساب ان کو دینا پڑے گا کہ قطری فیملی میں کتنا پیسہ گیا، کتنا آپ کو منافع آتا رہا. وہ بزنس چلتی تھی، رننگ بزنس تھی، بزنس، اور اس میں ملینز آف ڈالرز بنا رہے تھے یہ بظاہر، کیونکہ انہوں نے ملینز آف ڈالرز کی بالآخر پراپرٹی خریدی اور وہ قطری خاندان کے ساتھ کر کے بزنس کر کے دیکھے خریدی. وہ ویری ویلڈ پوائنٹ کہ 1970 سے لے کے 1997 تک جس بھی بزنس میں نواز شریف صاحب انوالو رہے ہیں، اور اعتزاز صاحب وہ مریم نواز شریف صاحبہ نے ابھی کچھ دن پہلے وہ پکچر ٹویٹ بھی کی ایک فیکٹری کی جہاں پر میاں شریف صاحب کے ساتھ نواز شریف صاحب بھی ہیں، فیکٹری کا معائنہ کروا رہے ہیں کچھ چائنیز آفیشلز کو. ہاں، وہ اتفاق فاؤنڈری کی غالباً ہے تصویر جو اس پہ لکھا ہوا ہے. وہ ایک آرکائیول تصویر انہوں نے پیش کی ہے، وہ بالکل درست ہو سکتی ہے. مجھے اس سے کلام نہیں، میں بے وجہ ان کے خلاف نہیں ہوں. میں کہتا ہوں وہ ثبوت دے دے، پر ثبوت مکمل ایک انٹری کا جو کاروبار سے ان کو 20 سال میں یا 1978 سے لے کے 2006 یہ 28-30 سال کے میں ایک انٹری کا حساب دیں، ریکارڈ دیں، دکھائیں، وہ پرت لائیں. وہ آگے سے کہتے ہیں کہ اس وقت پرچیاں چلتی تھی تو پھر تو اسٹیٹ بینک کے ریگولیشنز کو آپ نے مان لیا، ڈائریکٹلی وائلیٹ کر رہے تھے. پھر تو چودھری صاحب یہاں پہ ایک سوال جنم لیتا ہے، اور وہ سوال یہ ہے کہ بہت سے ثبوت تو شریف فیملی کو سامنے رکھنا ہے، لیکن بہت سے ثبوت ایسا بھی ہے کہ جس کی چھان پٹک یا تو سپریم کورٹ کو کرنی پڑے گی یا انویسٹیگیٹو کمیشن کو کرنی پڑے گی. اسی کمیشن کے معاملے پہ اعتزاز احسن صاحب سے سوال کریں گے ایک بریک. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ہم بات کر رہے ہیں سینیٹر چودھری اعتزاز احسن صاحب سے. اعتزاز صاحب، جو بریک پہ جانے سے پہلے میں آپ سے سوال کرنا چاہ رہی تھی کہ بہت سے ثبوت ہے پاناما میں جو کہ شریف فیملی کو دینا ہے، اس میں سے یا اس سے باہر بہت سے ثبوت ایسا ہے جس کی چھان پھٹک یا تو سپریم کورٹ کو کرنی ہے یا پھر کسی انویسٹیگیٹو کمیشن کو کرنی ہے. اب وزیر اعظم کے وکیل تو کہہ چکے ہیں کہ عدالت کمیشن بنائے جو کہ دبئی جا کے تحقیقات کرے، لیکن تحریک انصاف کو بہت جلدی ہے. تحریک انصاف کہتی ہے کمیشن نہیں بنائے، سپریم کورٹ ہی فیصلہ کرے. تو اتنی جلدی میں چھان پھٹک ہو سکتی ہے؟ دیکھو غریدہ، یہ بڑا سمپل کیس ہے. بار بار میں کہہ رہا ہوں یہ بہت سمپل کیس ہے. میں اس کو آپ کو ریاضی کے جس طرح سمپلسٹی اور سادگی ریاضی میں ہوتی ہے اس حساب سے بتاتا ہوں. ایک خاندان ہے جو کہتا ہے ہمارا اثاثے 8 ارب روپے کے ہیں. پاکستان کے اثاثے کو چھوڑو، ان کے علاوہ یہ 8 ارب روپے کے یہ اپارٹمنٹس ہماری ہیں. اب اس کو انکم ٹیکس افسر پوچھے گا، اس کو ایف بی آر کا افسر پوچھے گا کہ یہ بتاؤ کہ یہ کون سی آمدن سے آپ نے بنائے، کس ذریعے سے بنائے. یہ سمپل کیس ہے، یہ اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ یہ بھی کوئی نہیں ہے اس میں ضرورت آنے کی کہ وزیر اعظم نے یہاں جھوٹ بولا، وزیر اعظم نے وہاں جھوٹ بولا. اس کو بھی چھوڑیں. سمپل کیس جو عدالت کے سامنے ہے، اور اس کے لیے کوئی کمیشن کی ضرورت نہیں ہے. کمیشن کی ضرورت ضرور ہوتی اگر یہ ثابت کرنا ہوتا کسی کو کہ یہ 4 فلیٹ وزیر اعظم کے خاندان کے ہیں. اگر یہ ثابت کرنا ہوتا تو وہ بڑا مشکل ہوتا، کیونکہ یہ پردوں کے پیچھے یہ پراپرٹیز ہوتی ہیں. پہلا پردہ نیلسن اینڈ نیسکول کا ہے، اس کے پیچھے پردہ ہے فلیگ شپ ہولڈنگز اور منروا ہولڈنگز کا جن کی مالک مریم نواز ہے. وہ پردہ ہے، وہ بیہائنڈ دی کارپوریٹ ویل ہے، وہ پینیٹریٹ ہی نہیں کیا جا سکتا. ان کے قوانین برٹش ورجن آئلینڈ کے ان کو پینیٹریٹ کرنے ہی نہیں دیتے. لیکن اس کے یہاں انہوں نے تسلیم کر لیا. یہ شاید یونیک کیس ہے، پر انہوں نے برملا تسلیم کیا ہے کہ فلیٹ 16, 16A, 17, 17A یہ 4 فلیٹس الحمدللہ فقیر کے ہیں، ہمارے ہیں. اب اس کے بعد
یہ کہیں کہ ہمیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے. ہم جو کہیں کہ یہ ہمیں لاٹری نکل آئی, یہ ہمارا وہ نکل آیا, وہ جو وہ میں ہوتے ہیں پاکستان میں پرائز بانڈ نکل آیا. یہ تو بات نہیں ہے. انہوں نے خود اس ٹریل کو بتایا ہے جو 78 سے لے کے 2006. میں اس سے پہلے نہیں جا رہا ہوں, پہلے جائیں تو اس سے اور زیادہ ان کی بربادی ہے. کمیشن کی ضرورت نہیں ہے پاناما کیس میں, سپریم فیصلہ سنا سکتی ہے تمام تر ثبوت اور دستاویزات دیکھنے کے بعد. لیکن سپریم کورٹ یہ بھی کہہ چکی ہے کہ یہ جو عدالت لگی ہے, یہ جو بینچ لگا ہے, نہ تو کوئی انکوائری ہو رہی ہے, نہ ہی یہ ٹرائل کورٹ ہے. اسے کیسے دیکھتے ہیں آپ کو لگتا ہے پھر بھی کمیشن بنے گا سپریم کورٹ کی طرف سے؟ مجھے نہیں معلوم کمیشن بنے گا کہ نہیں. کمیشن بنانے کی میں نے جیسے کہا ضرورت نہیں ہے. ٹھیک, یہ جو 5 ججز کا بینچ ہے یہ فلی کمپیٹنٹ ہے, اور بڑے زیرک ججز بیٹھے ہوئے ہیں اس پہ. ان کو سمپل صرف یہ مطلب ہے جو الجھانے کی کوشش ہو رہی ہے, اور وہ کہ جی 62-63, وہ کہ جی میاں صاحب نے جھوٹ بولا کہ سچ بولا. بھائی موٹی سی بات ہے, میاں صاحب کہتے ہیں یہ پراپرٹی میرے بیٹے کی ہے اور 2006 سے اس نے لی ہے. میں وزیر اعظم پاکستان ہوں. مجھے اگر میں وزیر اعظم پاکستان ہوں تو مجھے کڑے پیمانے پر سے گزرنا پڑتا ہے. کڑا پیمانہ ہے میرے لیے, جو کڑا پیمانہ راجہ پرویز اشرف اور یوسف رضا گیلانی پہ جاتا رہا ہے اور لگا رہا ہے, جو احمد سعید کاظمی پہ لگا, حامد سعید کاظمی پہ لگا ہے, جو یہ کڑا پیمانہ لگتا ہے. اگر آپ آفس بیئرر ہو, آفس ہولڈر ہو, آپ کے بیٹے ارب پتی ہو جائے اور نوجوان بیٹے ارب پتی ہو جائے, ینگ بیٹے ارب پتی ہو جائے, ٹین ایج بیٹے ارب پتی ہو جائے, اور آپ کہیں کہ میرا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, بھئی آپ پہ بارے ثبوت آتا ہے. چودھری صاحب, آپ نے بڑا اچھا ذکر چھیڑ دیا ہے کڑے پیمانے کا اور آرٹیکل 62-63 کا. ابھی عدالت میں یہی بحث چل رہی ہے کہ پاناما کیس میں 62-63 کے تحت وزیر اعظم کو نااہل کیا جائے. آپ سے زیادہ کسی کو ہی شاید قانون کی اس ملک میں سمجھ ہو, یہ فرمائیے گا کہ 62-63 کے تحت کیا وزیر اعظم نواز شریف اس اسپیسیفک کیس میں نااہل ہو سکتے ہیں؟ 1 اینڈ سیکنڈلی, کیا 62-63 کے تحت کسی بھی رکن پارلیمنٹ کو نااہل کرنے کا پریسیڈنٹ ہونا چاہیے؟ کیا فرمائیں گے آپ؟ 62-63 کا بیسیکلی ایشو اس میں بعد میں اٹھے گا, ابھی نہیں اٹھنا چاہیے, اٹھانا ہی نہیں چاہیے, نہ کورٹ کو نہ وکلاء کو. لیکن بحث تو چل رہی ہے, ضرور چل رہی ہے, پر میری رائے جو ہے میں آپ کو وہ دے رہا ہوں, کیونکہ 62-63 تو پھر پہلے آئے گا, بعد میں آئے گا. پہلے تو سوال بڑا کلیئر ہے کہ پراپرٹی میں نے مان لی ہے, اپنی ہے. 5 گلبرگ کے گھر میرے ہیں, اور یہ میرا خیال ہے پراپرٹی تو 200 گلبرگ کے گھروں جتنی ہوگی, لاہور کے گلبرگ جتنی, اور میں نے یہ 5 گھر مان لیے. اب میرے پہ بارے ثبوت ہے کہ میں بتاؤں کہ میں نے کس طرح, کون سی آمدن سے, کون سے ذرائع سے لی ہے. اس میں نہ پی ٹی آئی کا کام ہے, نہ پی ٹی آئی کے وکیل کا کام ہے, نہ کسی کا کام ہے. اس میں سیدھا وہ ڈاکومنٹس اور ڈاکومنٹری ایویڈنس سے ثابت کر سکتے ہیں, اور میاں صاحب کر سکتے ہیں ڈاکومنٹری ایویڈنس سے. 78 سے 2006 تک اپنے تمام خاندان کے جو ڈے ٹو ڈے آن اے ڈیلی بیسس بینک سٹیٹمنٹس پیش کر دیں, وہ کارپوریٹ ویری ویلڈ پوائنٹ چودھری صاحب. لیکن چونکہ سپریم کورٹ میں انہوں نے سنبھالے ہوں گے, ان کے پاس نہیں ہوں گے, تو وہ جس طرح انہوں نے کہا سلمان اسلم بٹ صاحب نے, ان کے پاس نہیں ہوں گے, تو ان کے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ کی فرمز ہیں, ان کے پاس ہوں گے, وہ ان کے پاس پورا ریکارڈ ہوگا. ویلڈ پوائنٹس. لیکن چونکہ سپریم کورٹ میں پاناما کیس کے تحت 62-63 کی بحث بھی چل رہی ہے, تو آپ سے آپ کی قانونی اور آئینی رائے میں جاننا چاہوں گی کہ آپ کیا فرمائیں گے کہ 62-63 کے تحت سپریم کورٹ کی طرف سے کسی بھی رکن پارلیمنٹ کو نااہل کرنے کا پریسیڈنٹ ہونا چاہیے؟ کیونکہ 2014 میں ایسا ہی کیس تھا, نواز شریف صاحب کے خلاف تحریک انصاف ہی لے کر گئی تھی 62-63 کے تحت ہی, جس میں جسٹس جواد خواجہ نے 4 بنیادی سوالات اٹھائے تھے اور پھر پٹیشن ڈسمس کر دی تھی. دیکھیں 62-63
کو تو یہ انہوں نے ڈسکوالیفائی کیے ہیں 62-63 کے تحت سپریم کورٹ بہت نے سارے سپریم کورٹ نے وہ جو جعلی ڈگریوں والے تھے ان کو کیا ہے، لیکن اس میں عدالتی حکم چونکہ موجود تھا پہلے. میں نہیں سمجھتا اس کو کوئی نیا ضروری ہے 62-63 کے ایشو میں پھنسنے کا. میں کوئی حق میں نہیں ہوں 62-63 کے نفاذ کا، میں ذاتی طور پہ حق میں نہیں ہوں، پر سپریم کورٹ نے خود لگایا ہے، خود کرتی رہی ہے. اب نواز شریف کے لیے کوئی نیا پیمانہ تو نہیں بنایا جا سکتا جو یوسف رضا گیلانی اور راجہ پرویز اشرف اور احمد سعید کاظمی اور دیگران کے لیے لگایا گیا ہے. کوئی نیا پیمانہ تو نہیں لگ سکتا. تو پر میں اس کو تو آسان سمجھتا ہوں. 62-63 کے ایشو میں کسی ایشو میں پڑے بغیر، یا میاں نواز شریف نے جھوٹ بولا کہ 7 ان سے غلطی ہو گئی، یہ دانستہ جھوٹ بولا کہ 7، ان میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. ایشو سمپل ہے. بھائی آپ نے تسلیم کیا ہے کہ یہ آپ کی جائیداد ہے، اب آپ صرف اس کا ثبوت دے دیں، وہ منی ٹریل دے دیں، وہ پیسہ کہاں سے آیا، لیکن وہ تفصیل سے وہ ایک اور خط کتری کا خط لا کے نہیں کہ جی ہم نے اتنے پیسے دے دیے ان کو، وہ اس طرح نہیں ہوگا. اور اگر سپریم کورٹ اتنی رعایت دے گی تو سپریم کورٹ کو خود اس میں ایک ان کے وقار کو نقصان پہنچے گا. اگر اتنی رعایت دے دی کہ جی ایک سرٹیفکیٹ ایک اور سرٹیفکیٹ پہ ان کو، اور بغیر تفصیلات، باقاعدہ تفصیلات جو ہر ٹیکس پیئنگ شخص سے لی جاتی ہے، اس ہر پاکستانی جو ٹیکس پیئر جو ایف بی آر کے زد میں آتا ہے یا نیب کی زد میں آتا ہے اس سے لی جاتی ہے. اگر وہ تفصیلات معاملات بہت سارے ہیں آپ سے بات کرنے والے، ڈسکس کرنے والے، لیکن وقت میرے پاس بہت کم ہے. ایک چھوٹے لینے دیجیے گا، بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اعتزاز احسن صاحب سے فوجی عدالتوں کے حوالے سے سوال بھی کریں گے، زرداری صاحب کے پارلیمنٹ میں آمد کے حوالے سے بھی سوال کریں گے، اور بھی بہت سے معاملات ہیں. اعتزاز صاحب سے ہم بات کر رہے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ہم بات کر رہے ہیں پیپلز پارٹی کے مرکزی سینئر رہنما سینیٹر چودھری اعتزاز احسن صاحب سے. اعتزاز صاحب، پاناما کے حوالے سے بھی بہت کچھ آپ سے ڈسکس کرنے والا، پوچھنے والا تھا، لیکن چونکہ وقت بہت کم رہ گیا ہے، فوجی عدالتوں کے حوالے سے بتائیے گا. پارلیمنٹری لیڈرز فی الحال کچھ ڈیسائیڈ نہیں کر سکے، کوئی جوائنٹ اسٹریٹجک ڈیوائز نہیں کر سکے اگینسٹ ملٹری کورٹس. زرداری صاحب نے بھی پیپلز پارٹی کو ہدایت کر دی ہے کہ فوجی عدالتوں کی بھرپور مخالفت کی جائے. ادھر سے نون لیگ بھی بھرپور ایکٹیو ہے کہ اپوزیشن کو منایا جائے فوجی عدالتوں میں توسیع کے حوالے سے. فوجی عدالتیں جو ہیں، ہم پاکستان پیپلز پارٹی والے تو جبلتاً ان کے خلاف ہوتے ہیں، جبلتاً، کیونکہ ہمیں یہ محسوس ہوتا ہے کہ انصاف کے کچھ تقاضے جو بڑے ضروری ہیں وہ ان سے پورے نہیں ہوتے، اور یہ آئین میں دیے گئے بنیادی حقوق کے خلاف ہے. لیکن اس وقت جو اس سے زیادہ بات اہم ہے، اور وہ یہ حکومت کو اس کو تسلیم کرنا چاہیے. ہم نے جب 2 سال پہلے فوجی عدالتوں کو تسلیم کیا تھا تو بڑے بھاری دل کے ساتھ کیا تھا، پر ہم نے کر لیا، ہم نے ووٹ ڈالا. ہمیں یہ وعدہ کیا گیا تھا، اور یہ حکومت وعدے کر دیتی ہے، کام کرتی نہیں ہے. وعدہ کیا گیا تھا. 17 کو پھر اجلاس ہے پارلیمنٹری لیڈرز کا. پیپلز پارٹی کسی صورت راضی نہیں ہوگی؟ میرا نہیں خیال کوئی صورت نظر آتی ہے. میں کہہ کچھ نہیں سکتا ہوں، پر مجھے نظر نہیں آتی کوئی صورت، کیونکہ دیکھیں وزارت داخلہ اور وزارت قانون یہ لمبی لمبی تقریریں کرتے ہیں، ان کے وزراء بھی لمبی لمبی تقریریں، پریس کانفرنس اتنی لمبی. اس میں ہم نے یہ 3 دن پہلے مسئلہ اٹھایا، 4 جو دانشور اٹھائے گئے ہیں، سلمان حیدر صاحب اور 3 دیگر اسلام آباد سے، پنڈی اور لاہور سے، وہ اس پہ وزیر داخلہ صاحب تشریف لائے. ان کو ہدایت تھی چیئرمین سینٹ کی کہ ان کے بارے میں بات کرنی ہے. انہوں نے 3 منٹ ان کے بارے میں بات کی اور 50 منٹ اپنی خود ستائشی کر دی.
मौका मिल गया उनको बात करने का, हमने ये किया, मैंने चौधरी निसार साहब ने तो वहां पर यह भी कह दिया कि जो फिरका वाराना कलदम तंजीमें हैं वो कलदम दहशतगर्द तंजीमों से उनको जोड़ना मुनासिब नहीं है। हाँ, वो उन्होंने कह दिया, वो तो हैरान ही कर दिया, वो तो हमें बड़ी तकलीफ हुई उसे, हैरान सारे पाकिस्तान को हैरत हुई है कि जो दहशतगर्दी फिरका वाराना वारियत के पीछे करती है वो दहशतगर्दी नहीं, उनको दहशतगर्द ना समझा जाए। दहशतगर्द तंजीमें एक है और कलअदम तंजीमें जो फिरका वाराना तशद्दुद करती हैं वो दूसरी है, वो दहशतगर्द नहीं है। ये तो मतलब आखिरकार हकीमुल्लाह महसूद के मरने के पे भी उन्होंने आंसू बहाए थे टेलीविजन पे, तो उनकी बात तो अब करनी अबस है। असल बात यह है कि वजारत दाखिला और वजारत कानून ने जो तरामीम और इस्लाहात लानी थी, असल कसूर तो उनका है, वो लाए ही नहीं। अगर वो 70-80% लाए होते, 20% रह गए होते, हमें पता होता कि इन्होंने जेन्युइनली किया है, हम फौजी अदालतों का भी कड़वा घूंट फिर भी पी लेते कि जी चलो ये ठीक है। पर जिम्मेदारी तो हुकूमत, सिविलियन हुकूमत की है जिसने कोई काम किया ही नहीं है। ठीक है चौधरी एतजाज हसन साहब, बातें अभी भी बहुत सी आपसे करने वाली, सवाल जवाब बहुत से रह गए हैं, लेकिन वक्त मेरे पास खत्म हो चुका है। बहुत शुक्रिया आज प्रोग्राम वक्त निकालने पे। ये था आज का प्रोग्राम, देखने का बहुत शुक्रिया। आई विल सी यू नेक्स्ट थर्सडे।